बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आरबी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेजेस सिस्टम की तरफ से मैं आपको ऑनलाइन स्पोर्ट प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम 11वीं जमात के लिए मीर तकी मीर की पहली गज़ल लेकर आए हैं। निसाब है उर्दू लाजमी हिस्सा गज़ल। गज़ल नंबर 1 है और सफ़ा नंबर है 161। उन्वान है गज़लियात मीर, गज़ल नंबर 1। दरकार ज़राए है हमारे दरसी किताब और ऑनलाइन ज़राए मवासलात। तारुफ़ गज़ल। मीर तकी मीर की गज़ल में दर्ज झेल खसूसियात मौजूद हैं। मीर तकी मीर की गज़ल उनकी शेरी अज़मत का बयान पेश कर रही है। गज़ल के तमाम लवाज़मात पूरी आबोताब के साथ इसमें मौजूद हैं और इसके साथ साथ मीर की शायरी रिवायती गज़ल की बेहतरीन मिसाल पेश करती है। ये भी इस गज़ल से साबित हो रहा है। जी, ये देखें, ये मीर तकी मीर हैं और ये कुलियात मीर हैं। मीर तकी मीर ने उर्दू में 6 दीवान छोड़े हैं। बाकी इनका फ़ारसी कलाम भी है और ज़िक्र मीर के नाम से इनकी ज़ाती खुद नविश्त है, इनकी आप बीती भी है। हम उम्मीद करते हैं कि आज का लेक्चर सुनने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि मीर तकी मीर की शायराना अज़मत से वाक़फ़ियत हासिल कर सकें, गज़ल की तारीफ़ और शेरी इस्तिलाहात का बयान जान सकें, नीज़ समझ मफ़हूम जो है वो अच्छी तरह आप समझ सकें। मीर तकी मीर पैदाइश 1721 और वफ़ात 1810। मीर तकी मीर की शायरी ज़िंदगी की इनकलाबात की तर्जुमान रही है। अगरचे बाज़ नाक़दीन ने मीर को कनूतियत का हामिल शायर कहा है, यानी मायूसी देखने वाला, ज़िंदगी का तारीक पहलू देखने वाला, लेकिन हकीकत में मीर तकी मीर का तख्लीकी शऊर ज़िंदगी की मायूसियों की निशानदही करके भी कम कर देने वाली यासियत की मंजिल से न सिर्फ फासले पर रहता है बल्कि ज़ेर सिताइश निशात के एहसास को जगाने का बाइस भी बनता है। यही सबब है कि मीर की शायराना अज़मत का एतराफ़ न सिर्फ इनके मुआसरीन यानी हमअसर शोरा ने किया बल्कि अब तक तमाम मुस्तनद नाक़दीन और गज़ल के शोरा मीर के कलाम की हमागीरियत, नश्तरियत और अफादियत को खुले दिल से तस्लीम करते हैं। गालिब जैसे यगाना रोज़ शायर ने बरमला ये कहा कि रीख था कि तुम्ही उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था। और हसरत मोहानी जो है उनका कहना है कि शेर मेरे भी हैं पुरदर्दो लेकिन हसरत, मीर सा शेवाए गुफ्तार कहाँ से लाऊं। और नासिक का कहना है कि शुबा नासिक नहीं कुछ मीर की उस्तादी में, आप बेबहरा है जो मो तकदे मीर नहीं। मीर को खुदाए सुखन के नाम से भी याद किया जाता है और उनका उसलूब कैसा है, सादा है, सलीस है। उनके कलाम में रोज़मर्रा मुहावरे का इल्तिज़ाम मौजूद है और उनके अहद को उर्दू शायरी का ज़र्री अहद यानी सुनहरी अहद कहा जाता है। उन्होंने उर्दू अदब को 6 सगीम मजमुआ हाय कलाम दिए जिनकी कदर कीमत वक्त गुजरने के साथ साथ बढ़ती चली जा रही है। गोया मीर तकी मीर का ये दावा बिल्कुल दुरुस्त है कि सारे आलम पे हूँ छाया हुआ, मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ। तसानीफ में 6 दीवान उर्दू के, दीवान मीर फ़ारसी में, ज़िक्र मीर खुद नविश्त यानी आप बीती और नुकातुश शोरा ये एक तस्करा है। जी, ये मीर की पहली गज़ल है जो आज हम पढ़ेंगे, सफ़ा नंबर 161। अब देखिए, गज़ल की तशरीह के कुछ असूल व ज़वाबित बताए गए हैं जिसको आप पढ़िए और इन पे अमल करें और याद रखें कि शायर का नाम एक नंबर का होता है, तो लिहाजा ज़रूरी है कि आप गज़ल को सही तरह पढ़ें और शायर का नाम जो है वो ज़हन नशीन कर लें। तो आप शायर का नाम लिखेंगे, उसका मफ़हूम यानी मरकज़ी ख़्याल क्या है, शायर उस शेर में क्या बताना चाह रहा है वो लिखेंगे और उसके बाद तशरीह करेंगे। और तशरीह में आप मुमासिल अशार भी लिख सकते हैं, कोई अहादीस, कोई आयात, किसी मुफक्किर का कौल, जो चीज़ उस पर सूट करती है वो आप उस पर तशरीह में लिख सकते हैं। तो काइंडली इसको आप बहुत ध्यान से पढ़िएगा। जी, पहले शेर की तरफ आते हैं कि फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। तो मीर तकी मीर का ये शेर किस चीज़ को ज़ाहिर करते हैं, तो उनकी आजिज़ाना तबीयत को ज़ाहिर कर रहा है। जब वो कहते हैं फ़कीर आना आए यानी मैं एक फ़कीर की तरह आया, सदा कर चले आवाज़ लगाई। अब आवाज़ क्या लगाई कि इस भरी दुनिया में कोई ऐसा है जो मेरे दुख सुख का साथी है, इस भरी दुनिया में कोई ऐसा है जो मेरे गमों को बांट सके। लेकिन आगे से जवाब क्या मिला, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। कोई जवाब नहीं मिला। तो बजाय इसके मीर नाराज़ होते, मीर ने क्या जवाब दिया
کہ چلو اگر تم لوگ میرے مسائل حل نہیں کر سکتے، میرا غم نہیں بانٹ سکتے، تو تم اپنے گھر خوش رہو، میرا کچھ نہیں ہے، میں ایسی زندگی گزار لوں گا تنے تنہا، بغیر کسی دوست کے، بغیر کسی سہارے کے۔ تو اس کا مفہوم کیا بنا کہ اس شعر میں میر کی عاجزی، بے بسی اور لاچاری دکھائی دے رہی ہے، لیکن وہ اپنی بدقسمتی کا الزام دوسروں پہ نہیں ڈالتے۔ وہ یہ نہیں کہتے تم نے میرا حال دل کیوں نہیں سنا، تم نے میری مدد کیوں نہیں کی۔ وہ کہتے ہیں اچھا اگر مدد کر سکتے ہو، اور مدد کیا ہے کہ دوست بننا، دل کا حال سننا، تو صحیح ہے، اگر نہیں سن سکتے تو تم اپنے گھر خوش، میں اپنے گھر خوش۔ تو میر اپنی بدقسمتی کا الزام دوسروں پہ ڈالنے کے بجائے اپنی تقدیر پر ڈالتے ہیں۔ انہیں اہل دنیا سے شکوہ نہیں، کیونکہ جو قسمت میں لکھا تھا وہ انہیں مل گیا، لیکن افسوس کس چیز کا ہے کہ دنیا والوں نے ان کو تنہا چھوڑ دیا، ان کی بے بسی اور لاچاری کا تماشا دیکھا، اور کوئی ان کا دکھ درد نہیں بانٹ سکا۔ اور مماثل اس کا دیکھیے، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، اور درویش کی صدا کیا ہے۔ ایک شعر اور لکھ لیں، خدا نصیب کرے ان کو دائمی خوشیاں، عدم وہ لوگ جو ہم کو اداس رکھتے ہیں۔ دوسرا شعر، وہ کیا چیز ہے آہ جس کے لیے ہر ایک چیز سے دل اٹھا کر چلے۔ جی، میر تقی میر جو ہیں وہ اپنے عشق مجازی کی شاعری کی وجہ سے بہت جانے مانے جاتے ہیں، اور ان کا یہ شعر عشق مجازی کا بیان لیے ہوئے ہے، یعنی دنیاوی محبوب۔ وہ کیا کہتے ہیں، وہ کیا چیز ہے آہ، یا یہ آہ کے بعد جو علامت ہے اسے ہم کہتے ہیں فجائیہ، جس میں جذبات اور احساسات کا بیان کیا جاتا ہے۔ تو میر بہت درد بھرے انداز میں بتا رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں، وہ کیا چیز ہے آہ جس کے لیے، دنیا میں کون تھا جس کے لیے ہر ایک چیز سے دل اٹھا کر چلے، جس کی بدولت ہمارا دل دنیا کی ہر چیز سے اٹھ گیا، اور وہ ان کا ظاہری بات ہے کہ وہ میر کا محبوب ہے۔ محبوب ہے تو ہر خوشی ہے، محبوب نہیں تو دنیا کی ہر نعمت، ہر خوشی، ہر عیش و عشرت میر کے لیے بالکل بیکار اور رائے گاں ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں اے محبوب تو تھا تو دنیا میں رنگ تھے، مہک تھی، خوشبو تھی، زندہ رہنے کو دل چاہتا تھا، ہر چیز اچھی لگتی تھی، لیکن جب محبوب نہیں رہا تو دنیا کی ہر چیز سے دل اٹھ گیا، ہر خواہش مٹ گئی۔ کیوں؟ کیونکہ خواہش، دل زندہ ہوتا ہے تو خواہشات زندہ ہوتی ہیں، اور اگر دل مردہ ہو جائے تو خواہشات بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا تھیم کیا ہے، سچے عاشق کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی محبوب کا ملنا، اور سب سے بڑا غم کیا ہے، محبوب کی جدائی ہے۔ تو میر اس میں یہی محبوب کی جدائی کے ذکر کو بیان کر رہے ہیں۔ مماثل دیکھیے، تم ہمارے کس طرح نہ ہوئے، ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا۔ ایک اور شعر دیکھیے، ملنے کو کائنات کی ہر چیز مل گئی، ایک تیرا ملنا ہی نہیں ممکنات میں۔ تو یہ شعر میر کی دلی حالات اور جذبات کی ترجمانی کر رہا ہے۔ شعر نمبر 3، کوئی نا امیدانہ کر کے نگاہ، سو تم ہم سے منہ بھی چھپا کر چلے۔ اچھا، اردو شاعری کی روایت ہے، آپ جانتے ہیں جب ہم پرانی شاعری پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اردو شاعری کا روایتی محبوب ظالم ہے، بے وفا ہے، مغرور ہے، اور عاشق کو کسی خاطر میں نہیں لاتا، اور اس کے برعکس عاشق کیسا ہے، مظلوم ہے، عاجز ہے، با ادب ہے، وہ محبوب کے ہر ستم کو خاموشی سے سہ لیتا ہے۔ اور اس شعر میں کیا حقیقت سامنے آ رہی ہے، یہ حقیقت آ رہی ہے کہ کوئی نا امیدانہ کر کے نگاہ، کہ اے محبوب جب تم ہمارے سامنے سے گزرے تو کم سے کم تم ایک مایوس بھری نظر، ایک نفرت بھری نظر، ایک نظر تو ہم پہ ڈال لیتے، لیکن تم نے ہمیں تکلیف دینے کا ایک نیا حربہ سوچا، اور وہ حربہ کیا تھا، سو تم ہم سے منہ بھی چھپا کر چلے، کہ تم نے بجائے اس کے ہم پہ نگاہ ڈالتے اور ہم کم سے کم تمہارا چہرہ ہی دیکھ لیتے، تم نے اپنا چہرہ ہی چھپا لیا تاکہ عاشق کو اور زیادہ اذیت مل سکے۔ تو گویا اردو شاعری کا روایتی محبوب عاشق کو اذیت پہنچانے کے نت نئے حربے استعمال کرتا ہے، اور یہی بات میر اس میں بتا رہے ہیں۔ اور اگر ہم اردو کی روایتی شاعری پہ نظر ڈالیں تو ہمیں تمام شعراء تقریباً اسی انداز کی گفتگو کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ مماثل شعر دیکھیے کہ عاشق محبوب سے کیا چاہتا ہے کہ قطع کیجیے نہ تعلق ہم سے، کچھ نہیں ہے تو عداوت ہی سہی۔ اور ایک شعر اور دیکھیے،
करम की आस लगाए तुम्ही को तकती हैं, करम की आस लगाए तुम्ही को तकती है, वो एक नगाह जो दुनिया से फेर ली हमने। दोबारा सुन लें। करम की आस लगाए तुम्ही को तकती है, वो एक निगाह जो दुनिया से फेर ली हमने। शेर नंबर 4 की तरफ चलते हैं। दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। बहुत खूबसूरत शेर है मीर की गज़ल का, और इसमें एक सच्चे आशिक के वजूद की, उसके ख़यालात की, उसकी हालत की सही तर्जुमानी की गई है। मीर कहते हैं, दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमारी हालत दूसरों को कैसी लग रही थी कि हम बेखुद हैं, हम होशो हवास में नहीं हैं, हमें दूसरों की खबर नहीं। लेकिन ऐसा नहीं था, हमें आपसे भी जुदा कर चले। हमें सिर्फ दूसरों का नहीं पता था, बल्कि हम तो तुम्हारी मोहब्बत में खुद को भी फरामोश कर चुके थे। यानी मोहब्बत की उस इंतहा पे आशिक पहुंच गया है जहां उसका ध्यान दीनों दुनिया से हटा सो हटा, वो तो अपने वजूद की भी नफ़ी कर रहा है, उसने तो अपने वजूद को भी भुला दिया है। और यही जो है मीर की हालत इस शेर में दिखाई दे रही है। और अक्सर शोरा के यहाँ हमें ये ख्याल नज़र आ रहा है कि महबूब की याद में गुम होके उन्हें अपने पूरे वजूद का एहसास ही ख़त्म हो जाता है। जैसे कि शेर एक है ना कि रहता हूँ गर्क उसी के तसव्वुर में रोज़ो शब, मस्ती का पड़ गया है कुछ ऐसा मज़ा मुझे। तो उसका मरकज़ी ख्याल फिर क्या निकला कि इश्क का रोग लग जाने के बाद आशिक दुनिया और माफिया के साथ साथ खुद को भी फरामोश कर बैठता है। इसीलिए तो मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि ये इश्क नहीं आसा, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। मज़ीद एक शेर देखिए बेखुदी के हवाले से। हम वहाँ हैं जहाँ से हमको भी कुछ हमारी खबर नहीं आती, ये भी गालिब का शेर है। और एक और खूबसूरत शेर देखिए, बेखुदी ले गई कहाँ हमको, देर से इंतज़ार है अपना। अगला शेर, जबी सजदा करते ही करते गई, हके बंदगी हम अदा कर चले। मीर तकी मीर वैसे तो इश्क मजाजी के शायर हैं, लेकिन उनकी शायरी में हमें इश्क हकीकी का तसव्वुर भी नज़र आता है, जिसका खूबसूरत बयान हमें इस शेर में मिल रहा है। क्या कहते हैं, जबी सजदा करते ही करती गई, ए मेरे महबूबे हकीकी तेरे दर पे सर झुका, माथा टेका और फिर सर झुकता ही चला गया। मेरी पेशानी सजदे की हालत में गई और फिर सजदे करती ही चली गई। क्यों, ऐसा क्यों किया? हके बंदगी हम अदा कर चले। ए मालिक, तेरी मोहब्बत का, तेरी नेमतों का, तेरी रहमतों का हक हम ऐसे ही अदा कर सकते हैं कि पूरे खुलूस नीयत के साथ, शिरक से बचते हुए अपने इस सर को सिर्फ और सिर्फ तेरे ही सामने झुकाएं। यही एक तरीका है हक़ बंदगी अदा करने का। यही एक तरीका है कि अल्लाह ताला ने महबूब हकीकी ने जो हमें बेशुमार और बेहिसाब रहमतें नेमतें अता की हैं, तो उनका शुक्र कैसे अदा कर सकते हैं? उसके सामने सर झुका के। और आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि इन्न शिरका ला जुल्मुन अजीम, बेशक शिरक सबसे बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह ताला नहीं पसंद करता कि उसके साथ हम किसी को हमसर ठहराएं। आप सूरह इखलास देख लें, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कह दीजिए अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है ना किसी का बेटा, और कोई उसकी बराबरी करने वाला नहीं। तो हक़ बंदगी कैसे आप अदा करेंगे? शिरक से बचकर। तो लफ्ज़ी मफ़हूम तो आप ये बताएंगे कि मीर ने बस अपना सर सिर्फ महबूब के सामने झुकाया और वो किसी को इस काबिल नहीं समझते थे। लेकिन असल मायने क्या है? महबूब हकीकी का जिक्र है कि सर झुकाओ तो सिर्फ उसी के सामने, क्योंकि उसी की बदौलत तो हमें ये बेशुमार नेमतें मिली हैं। वही है जो हमें पाल रहा है, हमें रिस्क दे रहा है, तो हम कैसे सर उसके सामने ना झुकाएं। और मेरे ख्याल में अगर हम जितना भी सजदे करें फिर भी हम उसका हक़ बंदगी अदा नहीं कर सकते। उसकी नेमतें ज़्यादा हैं और हमारे गुनाह जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। अब इसका थीम क्या बनेगा कि बंदगी का हक़ सिर्फ और सिर्फ इस तरह अदा किया जा सकता है कि सर हमेशा महबूब हकीकी के सामने झुका रहे। जान दी दी हुई उसी की थी, हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ।
اور مزید ایک شعر دیکھیے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اور ایک اور بہت خوبصورت شعر ہے کہ میں جو سر بہ سجدہ ہوا کہیں تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ شعر نمبر 6، پرستش کی یہاں تک کہ اے بت تجھے نظر میں سبھوں کی خدا کر چلے۔ اس میں محبت کی معراج کا ذکر ہے، عشق کی عظمت کا ذکر ہے، عشق کی بلندی کی انتہا، جذبہ جنوں دکھائی دے رہا ہے کہ اپنے محبوب کی، اپنے پتھر سے بنے ہوئے محبوب کی اتنی پرستش کرو، اتنی عبادت کرو کہ لوگ تمہاری اس عبادت کے جذبے کو دیکھ کے سمجھیں کہ یہ بت نہیں ہے بلکہ یہ خدا ہے۔ شعر کو سنیے کہ پرستش کی یہاں تک، یا یہاں، اے محبوب میں نے تیری اتنی عبادت کی اور اتنے خلوص کے ساتھ کی اور اتنی کی کہ اے بت تجھے، کہ اے پتھر سے بنے ہوئے بت، یہاں بت سے مراد عشق مجازی دنیاوی محبوب ہی ہے جس کا دل پتھر کی طرح سخت ہوتا ہے۔ لیکن محبوب نے کیا کیا کہ میں ان کی محبت کی انتہا اس پتھر دل محبوب کو اتنا بلند رتبہ دے گئی کہ لوگ اسے کیا سمجھنے لگے؟ خدا سمجھنے لگے۔ نظر میں سبوں کی خدا کر چلے۔ اب یہاں شرک کا پہلو آپ مت ذہن میں لائیے گا کہ لوگ خدا سمجھنے لگے، یا اصل پہلو کیا ہے کہ ہمارے عشق کی بدولت لوگوں کی نظروں میں تیری قدر و منزلت بڑھ گئی، یہ مراد ہے۔ خدا سمجھنا تیری عزت اور مرتبے میں اضافہ ہو گیا، ورنہ اگر ہم تجھ سے اتنی محبت نہ کرتے، تیری اتنی عبادت نہ کرتے، تیری اتنی پرستش نہ کرتے تو تیری تو کوئی اوقات نہیں تھی، تجھے جو یہ بلند رتبہ ملا یہ ہمارے جذبہ عشق کی وجہ سے ملا، ہمارے جذبہ جنوں کی وجہ سے ملا۔ اور میر ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہر سچا عاشق اپنے محبوب کی نہ صرف عزت کرتا ہے بلکہ وہ چاہتا ہے کہ دوسروں کی نظر میں بھی اس کے محبوب کو عزت اور مقام مرتبہ حاصل ہو، کیونکہ یہی عشق کا تقاضا ہے۔ اقبال کا بہت خوبصورت شعر ہے کہ خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، کہ اگر کسی سے محبت کی ہے تو اس کا سب سے بڑا طریقہ کیا ہے کہ اس کو دل و جان سے چاہو اور ادب کی انتہا کر دو۔ اور سنیے مماثل سنیں اور مرکزی خیال بھی کہ سچا عاشق اپنے محبوب کو بہت بلند مقام پر رکھتا ہے، یہی تقاضائے عشق ہے۔ ہم نے تمہیں ذرا سا خدا کیا بنا دیا، تم نے بھرے جہاں میں تماشا بنا دیا۔ ایک اور مماثل دیکھیں، کہا اس بت سے کہ جب مرتا ہے مومن، کہا میں کیا کروں مرضی خدا کی۔ یعنی بت محبوب، تو مومن ہمارے شاعر ہیں جن کی شاعری میں وہ اپنے محبوب مجازی کے لیے اکثر بت کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ مقطع آ گیا، آخری شعر ہے غزل کا، اور کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے۔ اگر یہاں شاعر تخلص استعمال نہ کرتے اور غزل ختم ہو جاتی تو یہ غزل کا آخری شعر کہلاتا، لیکن اگر تخلص استعمال کیا ہے تو پھر ہم اس کو مقطع کہیں گے۔ یعنی مقطع کیا ہوا؟ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے۔ اور بچوں یہ تشریح کے لیے بورڈ میں نہیں آتا، لیکن یہ آپ کو شارٹ کویسچن میں آ سکتا ہے یا آپ کو MCQs میں آ سکتا ہے۔ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے۔ میر کا یہ شعر بہت بلند اخلاقی سبق لیے ہوئے ہمارے لیے کہ ہم دنیا میں کیا کرنے آئے تھے اور کیا کر کے چلے گئے۔ کہ اللہ نے ہمیں اسی لیے بھیجا تھا کہ کھاؤ پیو اور مر جاؤ، کہ یہی زندگی کا مقصد تھا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ زندگی کے بہت اعلیٰ مقاصد ہیں جو ہم پورے نہیں کرتے۔ ہم دنیا میں آ کے دنیاوی لذتوں میں، دنیاوی عیش و عشرت میں، دولت کی ہوس میں بس اسی میں دوڑتے چلے جاتے ہیں، اس میں ہم بھول جاتے ہیں انسانیت کی مدد کرنا، بھول جاتے ہیں سخاوت، بھول جاتے ہیں۔ ہم پیسے کو، مال و دولت کو جمع کر کر کے اور قبر میں اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ کیا ہمارے ساتھ جاتا ہے ہمارا مال؟ نہیں، ہرگز نہیں جاتا۔ تو ہمارے مقاصد اور ہیں دنیا میں آنے کے، وہ کیا ہیں کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں، اور
کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. لیکن ہم نے تو ایسا کوئی کام نہیں کیا، ہم تو بس دنیا ہی میں گھوم رہے اور بس وہیں سے قبر پہ چلے گئے. تو میر یہی سوال اٹھا رہے ہیں کہ میر وہ کیا جس کے لیے اللہ نے بھیجا تھا، اور جواب پتہ چل رہا ہے کہ نہیں بھائی وہ تو نہیں کیا. مرکزی خیال، انسان دنیا میں آنے کے بعد اپنا اصل مقصد بھول کر دنیاوی لذتوں میں کھو جاتا ہے. اور نذیر کا شعر ہے کہ جس کام کے کرنے کو تو آیا تھا اے نذیر، کھانا خراب تجھ سے وہی کام رہ گیا. جی تو یہ تھے میر تقی میر، جن کو ہم نے پڑھا، جن کو سمجھا. اور یہ پہلی غزل ہے، لیکن ابھی میر تقی میر ختم نہیں ہوئے. ان کی جو ہے غزل نمبر 2 بھی ہم پڑھیں گے اپنے اگلے لیکچر میں. جی تو آج کا لیکچر ہمارا اختتام پذیر ہوا. میر تقی میر کی غزل کے اسائنمنٹ اور مشقی سوالات ہم انشاءاللہ آپ کو غزل نمبر 2 کے ساتھ دیں گے. دل لگا کے پڑھیے اور علم حاصل کریں. آپ جتنا علم حاصل کریں گے ہمارا پاکستان اتنی ہی ترقی کرے گا. اوکے، اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.